ذکر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکاؤ اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا عظمت والا نبی کا جھنڈا پیارا پیارا نبی کا جھنڈا گھر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سرکار کی آمد دلدار کی آمد سب جھوم کے بولو ذرا اونچا بولو گج بج کے بولو گج بج کے بولو سب جھوم کے بولو ذرا اونچا بولو یا رسول ہم کو پیار دے میں کیوں کہوں کس کو پیار ہے میں کیوں پوچھوں کس کو پیار ہے ادھر بیٹھا وہی ہے جس کو پیار ہے جس کو پیار نہ ہوتا تو بیٹھا کیوں ہوتا سارے پیار والے میں اس لیے کہتا ہوں کہ یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار اپنا بیڑا پار پکارو رسول یا حبیب اللہ پکارو یا رسول یا حبیب اللہ قلب میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے قیامت میں رسول اللہ جب مسکراتے آئیں گے پھول رحمت کے گریں گے ہم اٹھاتے جائیں گے انشاءاللہ خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے خلد میں سرکار کی آمد دلدار کی آمد سب جھوم کے وہ سب جھوم کے وہ جھوم کے وہ سب جھوم کے وہ ہاں جھوم کے وہ جھوم کے وہ خدا کی قسم حرارت سے ہی کہا آج نہیں ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا قیامت کے دن تو اس کا باپ ہی مانے گا یہ کیا چیز ہے جب ان کے غلام جنت میں جا رہے ہوں گے اور کہیں گے سرکار کی آمد دلدار کی آمد سب جھوم کے بول ذرا اچھا بول سب جھوم کے بول کتنا سبب ہے انعقاد بدن میں شرکا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے سرکار کی آمد دلدار کی آمد یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو